علیکم ای لباس لایا 2020 وول شال کے ساتھ ڈیزائنر 3D ریپلیکا سوٹ ہے میک امبرائڈرڈ ہے اس لیے موٹا اسٹف ہے لوگ اس کو مل لیں اور مرینا بھی کر کے سیل کر دیں یہ اس کا فرنٹ ہے یہ نیچے اس کی بیک آ گئی چیز کے پاس ہو پلین ٹراؤزر ہے اس میں پرنٹڈ وول کی شاپ یہ ملے گا آپ کو صرف 999 روپے میں انڈی اسلام آباد کے لیے فری ڈیلیوری ہے